अस्सलाम वालेकुम क्लास 3 के बच्चों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब ठीक होंगे। बच्चों मैं मिस माहम। बच्चों आज हमारा क्लास 3 का लेक्चर नंबर 4 है, जिसमें मैं आपको फेल पढ़ाऊंगी। बच्चों इससे पहले भी आपने फेल के बारे में पढ़ा होगा और आज लेक्चर नंबर 4 में भी मैं आपको फेल पढ़ाऊंगी। चलिए सबसे पहले फेल की तारीफ पढ़ते हैं। बच्चों फेल वो कलमा है, कलमा मतलब अल्फाज। बच्चों फेल वो कलमा है या अल्फाज है जिसमें किसी काम का करना या होना ज़ाहिर हो, फेल कहलाता है। किसी भी काम को फेल कहते हैं, मसलन पढ़ना, भागना, सोना, लिखना, मुस्कुराना वगैरह वगैरह। बच्चों आपका कोई भी काम, आपका हर काम करना फेल कहलाता है। आप कुछ भी कर रहे हों, हंस रहे हों या बैठ रहे हों या उठ रहे हों या भाग रहे हों या खेल रहे हों या फिर लिख रहे हों, आपके हर काम के करने को फेल कहते हैं। आगे हम इसकी मशक करेंगे, फिर आपको और ज़्यादा समझ में आएगा। बच्चों ये फेल की मशक नंबर 1 है। आपने इन जुमलों को पढ़कर फेल पे दायरा लगाना है। जैसे मैंने फर्स्ट पर लिखा है, मेरे दोस्त ने सेब तोड़ा। तो बच्चों तोड़ा जो है वो फेल है। पहले वाला मैंने आपको बता दिया है, लेकिन बाकी सारे आप खुद से पढ़कर करेंगे। बच्चों ये बहुत आसान दिए हुए हैं मैंने, आपको ज़्यादा परेशानी इसमें नहीं होगी। जैसे मैंने नंबर 2 पर लिखा है, मैंने कंप्यूटर ख़रीदा। इसमें बच्चों काम क्या हो रहा है, आपने उस पे दायरा लगाना है। फिर नंबर 3 पे मैंने लिखा है, अब्बू गाड़ी चला रहे हैं। बच्चों इसमें काम क्या हो रहा है, फेल क्या है इसके अंदर, आपने उस पे दायरा लगाना है। फिर नंबर 4 पर मैंने लिखा है, मैंने कागज़ फाड़ा। तो आपने सोच कर लिखना है कि इसमें से फेल क्या है। फिर नंबर 5 पर मैंने लिखा है, मेज़ पर कलम रखा हुआ है। इसको भी सोचकर आपने लिखना है। नंबर 6 पर मैंने लिखा है, अम्मी खाना पका रही हैं। ये भी आप खुद से सोचकर लिखेंगे। और नंबर 7 लास्ट पर मैंने लिखा है, बच्चे खेल रहे हैं। तो आप इसको ढूंढकर फेल पर दायरा लगाएंगे। बच्चों अगर अब आपने मशक नंबर 1 कर ली है अपनी कॉपी में, तो अब आप मशक नंबर 2 करेंगे। बच्चों मशक नंबर 2 में आपने क्या करना है, ये मैंने ब्लू कलर से आपको फेल लिख कर दिए हैं, अल्फाज लिख कर दिए हैं। आपने इनको चुनकर खाली जगह में पुर करना है, यानी खाली जगह मुकम्मल करनी है। अब मैंने नंबर 1 पर लिखा है, उस्ताद बच्चों को सबक डैश गए। नंबर 2 पर लिखा है, वो दूध डैश है। नंबर 3 पर लिखा हुआ है, अली किताब डैश रहा है। नंबर 4 पर लिखा है, पुलिस ने चोर डैश। और नंबर 5 पर लिखा है, हम घूमने डैश हैं। बच्चों आपने ब्लू कलर से जो मैंने अल्फाज लिखे हैं, यहाँ से चुनकर आपने खाली जगह पुर करनी है, यानी इसमें से फेल चुनकर आपने खाली जगह को पुर करना है, मुकम्मल करना है। ये इससे आपकी प्रैक्टिस और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। अब बच्चों मैंने मशक नंबर 3 में घर का काम दिया है। घर का काम में क्या है कि आप अपने पूरे दिन का मामूल यानी डेली रूटीन लिखें और फेल पर दायरा लगाएं। बच्चों आप डेली रूटीन यानी कि रोज़ाना अपने एक दिन का मामूल कैसे लिखेंगे, मैं सुबह जल्दी उठती या उठता हूँ, फिर मैं नाश्ता करती या करता हूँ। इसी तरह से आपने टोटल 10 पॉइंट लिखने हैं और फेल पर दायरा लगाना है। अब जैसे आपने लिखा कि मैं सुबह जल्दी उठती हूँ, तो उठती क्या है, आपका फेल है, तो आप फेल पर दायरा लगाएंगे। फिर मैं नाश्ता करती हूँ या करता हूँ, तो करता क्या है, आपका फेल है, तो आप कर्ता पे दायरा लगाएंगे। इसी तरह फिर आप स्कूल जाते हैं और फिर उसके बाद आप खेलने जाते हैं
پھر آپ اپنا ڈنر کرتے ہیں، پھر آپ ٹی وی دیکھتے ہیں. آپ جو پورے دن میں کام کرتے ہیں اس کو لائن سے آپ 10 پوائنٹ میں لکھیں گے، اور اس میں جو فعل آ رہے ہیں ان کے اوپر آپ دائرہ لگائیں گے کوشچن لکھنے کے بعد. بچوں یہ تمام مشق کا کام اور فعل کا کام اپنی کاپی میں صفائی سے کیجیے گا. پہلے جماعت کا کام لکھیے گا ٹاپ پر، اور پھر اس کے بعد ڈیٹ مینشن کیجیے گا فعل کی ہیڈنگ ڈال کر، فعل کی تعریف لکھیے گا، اور پھر تینوں مشق کا کام آپ اپنی کاپی میں کیجیے گا، اور پھر اس کے بعد آپ اپنی کاپی چیک بھی کروائیے گا. اچھا بچوں، یہاں پر ہمارا فعل کا لیکچر اب ختم ہوتا ہے. امید ہے آپ نے فعل اچھے سے سیکھ لیا ہوگا. آج ہم سرگرمی کریں گے. ہم کس پہ سرگرمی کریں گے؟ زمین کا عالمی دن یعنی ارتھ ڈے. بچوں 22 اپریل آ رہی ہے اور اس دن ہم زمین کا عالمی دن مناتے ہیں یعنی ارتھ ڈے مناتے ہیں. بچوں میں آپ کو اس میں بتاؤں گی کہ ہمیں زمین کے عالمی دن پر کیا کرنا چاہیے اور یہ دن کیوں منانا چاہیے، یہ سب میں آپ کو آگے بتاؤں گی. تو چلیں میرے ساتھ آگے چلتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہم اس کے اوپر اچھی سی تخلیقی لکھائی آپ لوگ کریں گے. بچوں زمین کا عالمی دن سب سے پہلے 22 اپریل 1970 یعنی کہ 1970 کو پہلی بار امریکہ میں منایا گیا. اور بچوں اس دن کو منانے کا مشورہ یعنی کہ آئیڈیا سب سے پہلے گلیڈ نیلسن نے دیا تھا. بچوں نیلسن ایک پولیٹیشین تھا یعنی سیاستدان تھا. بچوں اس نے اپنے آس پاس کے ماحول پر غور کیا اور سوچا کہ یہ گاڑیوں کا دھواں اور فیکٹریوں کا دھواں ہمارے ماحول کو خراب کر سکتے ہیں. اس نے یہ تمام باتیں امریکہ کے بڑے لوگوں کے سامنے رکھیں. امریکہ میں نیلسن کے مشورے کو یعنی آئیڈیا کو سن کر سب نے ایک ٹیم بنائی جس کا نام ماحولیاتی تحریک رکھا گیا. بچوں اس ٹیم کا کام تھا کہ ملک میں تمام آلودگی کو ختم کرنا. پھر اس ٹیم کا رہنما یعنی کہ لیڈر جو فیصلے کرتا ہے، اس ٹیم کا لیڈر نیلسن کو بنایا گیا. بچوں نیلسن نے لوگوں کو بتایا کہ ہمیں ماحول کی آلودگی پر قابو پانا چاہیے. آج نیلسن کے مشورے اور فیصلے کی وجہ سے زمین کا عالمی دن اب 22 اپریل کو منایا جاتا ہے. بچوں سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں گی کہ ماحول کی آلودگی کیا ہوتی ہے اور اس پر قابو کیسے پایا جا سکتا ہے. ماحول میں آلودگی کی سب سے بڑی وجہ زہریلی گیسز، جگہ جگہ کوڑا کرکٹ، پلاسٹک کی اشیاء، یہ تمام چیزیں ہمارے ماحول کو آلودہ کر دیتی ہیں، ہماری خوشگوار فضا یعنی کہ صاف ستھری فضا کو خراب کر دیتی ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی ارض یعنی زمین کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے اور ماحول کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے شجر کاری کرنی چاہیے یعنی کہ زیادہ سے زیادہ پودے لگانے چاہیے. جنگلات کی کٹائی کے لیے روک تھام کرنی چاہیے یعنی کہ درختوں کو کاٹنا نہیں چاہیے تاکہ ہم ایک خوشگوار ماحول میں اپنی زندگی بسر کر سکیں یعنی کہ ہم صاف ستھرے ماحول میں آسانی سے رہ سکیں. چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ شجر کاری کریں تاکہ ہمارا ماحول گرمی اور آلودگی دونوں سے بچ سکے. ہمیں زیادہ سے زیادہ پودے لگانے چاہیے اور ان کا خیال رکھنا چاہیے. بچوں اب آپ نے کیا کرنا ہے، اب آپ نے اس کے اوپر تخلیقی لکھائی لکھنی ہے. آپ چاہیں جو میں نے باتیں بتائی ہیں آپ وہ بھی لکھ سکتے ہیں، اور آپ چاہیں تو اب اپنے پاس سے بھی لکھ سکتے ہیں. آپ نے زمین کے عالمی دن پر لکھنی ہے اچھی سی تخلیقی لکھائی کہ ہمیں اس دن پر زیادہ سے زیادہ پودے لگانے چاہیے اور ہمیں ماحول کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ ہمارے ماحول میں آلودگی نہ پھیلے یعنی گندگی نہ پھیلے. اس طرح سے بچوں آپ 6 سے 7 پوائنٹس کی تخلیقی لکھائی اپنی کاپی میں لکھیں گے اور پھر چیک کرائیں گے. اچھا بچوں اب ملتے ہیں دوبارہ اگلے لیکچر میں. انشاءاللہ اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.